बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाहौर में राजा जयपाल को इत्तला मिली कि सुल्तान सबकतगीन वफात पा गया है, तो राजा ने अपने सालारों को बुलाया और उन्हें बताया कि सबकतगीन फोत हो गया है, लिहाजा अब हम गजनी को बआसानी फतह कर सकते हैं। राजा जयपाल ने सालारों से पूछा कि क्या हमारी फौज हमले के लिए तैयार है। एक जर्नैल ने जवाब दिया कि पहले दो तजर्बों को मद्देनजर रखते हुए हमें जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। एक आदमी के मर जाने से पूरी कौम नहीं मर जाया करती। गजनी की फौज में जो लड़ने का जज्बा है वो सुल्तान के जाने की वजह से नहीं मर जाएगा। हमारी फौज चलने के लिए तैयार तो है, मगर उनमें वो जज्बा नहीं जो मुसलमानों में है। हम वो जज्बा पैदा करने की कोशिश कर रहे हैं। मंदिरों में पंडित भी यही बताते रहते हैं कि मुसलमानों के साथ जंग मजहबी जंग और फरीजा है। दूसरे जर्नैल ने कहा कि सबकतगीन का बेटा महमूद जवान हो गया है। मैं ये तो नहीं बता सकता कि वह पूरी फौज की कमान करने के काबिल है भी या नहीं, लेकिन मैंने उसके 2 हमले देखे हैं। मुझे उसमें काबिलियत और जुरत नजर आती है। हमें यह मालूम कर लेना चाहिए कि वो किस हद तक काबिल है। राजा जयपाल ने कहा कि वो मैं मालूम कर लूंगा। तुमको मालूम है कि मेरे पास गजनी की फौज के 2 ऊंचे दर्जे के कैदी हैं। मैं उनसे मालूम कर लूंगा। आप लोग फौज की तरबियत और तैयारी तेज कर दें। अब मैं बहुत जल्द गजनी की जानब पेशकदमी करूंगा। सबकतगीन का कोई भी बेटा उस जैसा काबिल जर्नैल नहीं बन सकता। मुझे उम्मीद है कि अब हम अपनी 2 शिकस्तों का बदला लेते हुए गजनी पर काबिज हो सकेंगे। एक लड़की की कुर्बानी भी दे रहा हूँ। पंडितों ने लड़की भी हासिल कर ली है और उसे खास अमल के बाद कुर्बान कर दिया जाएगा। राजा जयपाल ने जिन 2 गजनी के कैदियों का जिक्र किया वो निज़ाम औरेजी और कासम बलखी थे। आपने पिछली एक साथ में उनके मुतल्लिक पढ़ा था कि राजा जयपाल उनसे गजनी की कम फौज का फतह हासिल करने का राज जानना चाहता था। उन दोनों ने भी राजा को तासर दिया था कि वो एक राज जानते हैं जो वो राजा को नहीं बताएंगे। राजा ने शाही महल के करीब उन्हें रहाइश दे दी थी और उनके खाने पीने का बंदोबस्त एक मुसलमान बावर्ची के जिम्मे लगाया था। यह मुसलमान मुलाजम दरअसल गजनी का जासूस था। यह मुलाजम खूबरू और जहनी लिहाज से तेज तरार था। कैदियों के कमरों के गिर्द पहरा भी लगा था, मगर राजा गजनी वालों से शिकस्त का बदला लेने और उसके लिए नई फौज भर्ती करने और दीगर इंतजामात में इतना मसरूफ हो गया कि उसे ये दोनों कैदी बिल्कुल याद ना रहे। यह मुसलमान मुलाजिम, जिसका नाम इमरान बलादरी था, उन दोनों से कह रहा था कि वो राजा को झूठ मूठ का राज बता दें, वरना राजा तुम्हें कैद खाने में डालकर बड़ी ही अजियतें देगा। बलादरी का मकसद ये था कि ये दोनों राजा पर अपना एतमाद बहाल कर लें तो उनके फरार की सूरत पैदा हो सकती है। राजा को एतमाद में लेने से यह भी फायदा उठाया जा सकता था कि उससे यह भी मालूम कर लिया जाए कि वो कब तक गजनी पर हमला कर रहा है और अब वो किस रास्ते से हमला करेगा, क्योंकि पेशावर के अलावा कोई और रास्ता भी तो हो सकता था। इमरान बलादरी ने कहा कि अब राजा तुम्हें बुलाए तो उसे धोखा दो। मैंने तुम्हें यहाँ से निकाल कर छुपाने का इंतजाम कर लिया है। तुम्हें यहाँ से जल्दी निकलना होगा, क्योंकि हो सकता है कि मैं यहाँ से गायब हो जाऊँ। वरेजी ने पूछा कि तुम कहाँ जाओगे। बलादरी ने कहा कि एक फ़र्ज तो मुझ पर सुल्तनत की तरफ से आयद है, जो मुझे पूरा करना है और पहले भी पूरा करता रहा हूँ, मगर मैं एक इंसान हूँ और मेरे भी जज्बात हैं। मुझ पर एक फ़र्ज और आन पड़ा है। मैं तुम दोनों से कुछ छुपाऊंगा नहीं, इसलिए कि अब हमें एक दूसरे की मदद करनी है। पंडितों ने राजा को बताया था कि वह एक कंवारी लड़की की कुर्बानी करेगा तो उसे फतह हासिल होगी। यह वहशी और बर्बरियत पसंद कौम है। किसी औरत का खामद मर जाए तो उसकी बेवा को लाश के साथ जिंदा जला देते हैं। ये लोग इंसानी कुर्बानी से भी गुरेज नहीं करते। पंडित को किसी खास शक्ल रंग की जवान और खूबसूरत लड़की मिल गई है, जिसे वो मंदिर में ले गए हैं। उस लड़की को कुर्बानी के लिए तैयार किया जाएगा और मुझे उस लड़की को बचाना है। निज़ाम औरेजी ने पूछा कि इससे हमें क्या फ़ायदा पहुंचेगा। ये काफर अपनी तमाम जवान खूबसूरत लड़कियों को बुतों पर कुर्बान कर दें, हमें उनसे क्या लेना देना। इमरान ने कहा कि वो लड़की और मैं एक दूसरे से मोहब्बत करने लगे थे और मेरे साथ वो यहाँ से गजनी चलने के लिए भी तैयार थी और वो इस्लाम कबूल करने का फैसला भी कर चुकी थी। मैं उसे कभी का यहाँ से निकाल ले जाता, लेकिन बतौर जासूस जो मेरा फ़र्ज है वो मुझे नहीं निकलने दे रहा। मैं यहाँ से कोई इत्तला और ख़बर लेकर गजनी रवाना होना चाहता था। लड़की ने मुझे कहा कि मुझे भी साथ गजनी ले चलो। इतने में तुम दोनों कैदी की हैसियत से यहाँ आ गए। अब तुम भी मेरे फ़र्ज में शामिल हो गए हो कि तुम्हें भी यहाँ से सलामत निकालूं। मैं तुम सब को यहाँ से निकाल कर गजनी ले जाने का प्रोग्राम सेट किए हुए था कि लड़की एक दिन मंदिर गई लेकिन वापस ना आई और मुझे पता चल गया कि उसे कुर्बानी के लिए मुंतहिब कर लिया गया है। मुझे यह भी मालूम हो गया कि कुर्बानी में
ابھی کافی دن رہتے ہیں۔ تم مجھے مجرم کہہ لو یا کچھ بھی کہنا چاہو کہہ لو، مگر مجھے ڈر ہے کہ محبت فرض پر غالب آ جائے گی۔ تم راجا کو اعتماد میں لو اور یہاں سے نکلو، میں تمہیں کچھ دن چھپائے رکھوں گا، پھر لاہور سے بھی نکال دوں گا۔ قاسم بلخی نے پوچھا کہ تم ہم سے جلدی فارغ ہونا چاہتے ہو؟ عمران بلادری نے جواب دیا کہ ہاں، بہت جلد، مجھے راتوں کو نیند نہیں آتی۔ اس سے 1-2 روز بعد راجا نے انہیں اپنے دربار میں بلایا اور پوچھا کہ کیا تم میرے سوالوں کا جواب دینے کے لیے تیار ہو؟ مجھے امید ہے کہ تم اپنے آپ پر رحم کرو گے۔ نظام اوریزی نے جواب دیا، ہاں مہاراج، آپ نے ہمارے ساتھ جو اچھا سلوک کیا ہے اس کے عوض ہم آپ کے ہر سوال کا جواب دیں گے۔ راجا جے پال نے کہا کہ تمہارا سلطان سبکتگین مر گیا ہے۔ دونوں چونک اٹھے مگر پھر سنبھل گئے۔ راجا نے کہا کہ اب غزنی کو بچانے والا کوئی نہیں رہا، تم اب میرا ساتھ دو، میں تمہیں اپنی فوج میں عہدہ بھی دے سکتا ہوں۔ مجھے یہ بتاؤ کہ سلطان سبکتگین کا بیٹا محمود اپنی فوج کی کمان کر سکتا ہے؟ اس میں جنگی قابلیت کتنی ہے؟ اوریزی نے جواب دیا کہ اتنی نہیں جتنی سلطان سبکتگین میں تھی۔ میدان جنگ میں وہ اپنی محسوس چالیں چلتا ہے، اگر آپ کو یہ چالیں بتا دی جائیں تو آپ بآسانی اسے شکست دے سکتے ہیں۔ آپ کو دوسری شکست محمود کی چالوں نے ہی دی تھی۔ ان دونوں نے راجا کو محمود کی چالیں بتانا شروع کر دی۔ ان چالوں کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق نہ تھا۔ راجا نے اپنے جرنیلوں کو بلایا اور وہ دونوں انہیں چالیں سمجھانے لگے۔ قاسم بلخی نے کہا کہ مہاراج، ہم آپ کو عملی طور پر بھی یہ چالیں سمجھائیں گے، مگر قیدی کی حیثیت سے ہم آپ کو ان چالوں کی عملی شکل نہیں بتائیں گے۔ راجا نے اسی وقت حکم دے دیا کہ ان کے کمروں کے گرد سے پہرا ہٹا دیا جائے۔ اسی وقت پہرا ہٹا دیا گیا۔ رات آئی اور گزر گئی۔ اگلے روز عمران ان کے لیے کھانا لے کر آیا اور کمرے میں بیٹھ گیا۔ بہت دیر گزر گئی کہ راج محل سے قاسم اور نظام کے لیے بلاوا آ گیا۔ عمران بلادری نے قاصد کو بتایا کہ وہ صبح سے ان کے لیے کھانا لے کر آ کر بیٹھا ہوا ہے۔ وہ دونوں کمرے میں ہی نہ تھے۔ اصل میں عمران بلادری ان کو رات کو ہی نکال کر چھپا آیا تھا۔ عمران بلادری پر کسی نے شک نہ کیا کہ اس نے دونوں قیدیوں کو فرار کروایا ہے۔ عمران نے یہ فرض تو ادا کر دیا، مگر اسے ایک اور فرض بھی ادا کرنا تھا، اور وہ فرض وہ ہندو لڑکی تھی جو بلادری سے محبت کرتی تھی، اور اس محبت کی خاطر وہ اپنا مذہب چھوڑنے کے لیے تیار تھی، مگر اسے ہندو پنڈت انسانی قربانی کے لیے لے گئے تھے۔ بلادری خوش وضع، خوش گفتار اور خوش لباس جوان تھا۔ وہ حالات کے مطابق ہر قسم کا بھیس بدلنے کا ماہر تھا۔ اس کی زبان میں جادو کا سا اثر تھا۔ وہ ان مردوں میں سے تھا جن کے خد و خال، جسمانی ڈول ڈھال اور سراپا میں ایسی کشش تھی جو جنس محالف کو کچھ دیر رک جانے پر مجبور کر دیا کرتی تھی۔ عمران بلادری شہزادہ نہیں تھا، راج محل کا ملازم تھا۔ ملازموں جیسے کپڑے پہنتا تھا، ملازموں جیسا بولتا تھا، مگر غزنی کا بہترین جاسوس تھا۔ پنجاب کی اس وقت کی زبان روانی سے بولتا تھا، اور کسی کو شک بھی نہیں تھا کہ یہ خوش طبع آدمی راجا کی ریاست کے لیے کتنا بڑا خطرہ تھا۔ وہ کچھ عرصہ سے لاہور میں آیا تھا۔ اڑوس پڑوس والے صرف اتنا ہی جانتے تھے کہ وہ ایک مکان میں اکیلا رہتا ہے، ملتان کا رہنے والا ہے اور راج محل کا ملازم ہے، اچھا آدمی ہے اور رات دیر سے گھر آتا ہے۔ اس کی دوستی ایک ہندو جگ موہن کے ساتھ تھی جو اس کا ہم عمر تھا۔ اس کا باپ تاجر تھا۔ جگ موہن اکثر رات کو بلادری کے گھر آیا کرتا تھا۔ دنوں ہندو مسلم کی دوستی کم ہی دیکھنے میں آیا کرتی تھی۔ مسلمان اقلیت میں تھے اور ہندو مسلمانوں سے نفرت کرتے تھے۔ راجوں، مہاراجوں اور پنڈتوں نے مسلمانوں کے خلاف ہندو عوام میں نفرت پیدا کر رکھی تھی، مگر جگ موہن جو ذات کا برہمن تھا، عمران سے پہلی ہی ملاقات میں اتنا متاثر ہوا تھا کہ اسے ملتا رہا اور پھر ان کی دوستی ہو گئی۔ ان کی دوستی کے ابتدائی دنوں کا واقعہ ہے کہ ایک رات جگ موہن بلادری سے ملنے اس کے گھر آیا تو وہ رو رہا تھا۔ بلادری نے رونے کی وجہ پوچھی تو جگ موہن نے بتایا کہ آج میری بہن زندہ جلا دی گئی ہے۔ بلادری نے پوچھا کہ کس نے جلائی تو جگ موہن نے جواب دیا کہ میرے مذہب نے جلائی ہے۔ پھر تفصیل بتاتے ہوئے بولا کہ میری بہن کی شادی کو ابھی سال بھی نہیں گزرا تھا کہ اس کا خامد گھوڑے سے گر کر زخمی ہو گیا اور آج مر گیا۔ وہ مر گیا تو اب اس کی بیوی کو بھی اس کے ساتھ ہی چتا پر زندہ جلنا تھا۔ آج جب میرے بہنوئی کی لاش کو چتا پر رکھا گیا تو اس کے بھائیوں نے میری بہن کو بھی پکڑ کر زبردستی چتا پر بٹھا دیا اور پھر چتا کو آگ لگا دی۔ تم نے چتا نہیں دیکھی ہوگی، لکڑیوں کا بہت بڑا ڈھیر لگایا جاتا ہے جو چوکور اور اوپر سے ہموار ہوتا ہے۔ اس کی لمبائی انسان کے قد سے کچھ زیادہ ہوتی ہے اور اونچائی کم و بیش 1 گز ہوتی ہے۔ اس پر لاش کو لٹا دیا جاتا ہے یا رکھ دیا جاتا ہے۔ لکڑیوں پر گھی یا تیل ڈال کر آگ لگا دی جاتی ہے۔ میں تو لاش کو جلتے ہوئے نہیں دیکھ سکتا تھا، مگر آج میں اپنی بہن کو زندہ آگ پر جلتے ہوئے دیکھ کر آیا ہوں۔
کہتے ہیں ہندو عورت اتنی غیرت والی ہوتی ہے کہ اس کا خاوند مر جائے تو وہ اس کے ساتھ زندہ جل جاتی ہے، اسے ستی ہونا کہتے ہیں۔ جو عورت ستی نہیں ہوتی وہ ساری عمر شادی نہیں کر سکتی، وہ خطرہ محسوس کرتی ہے کہ انسانی نفس اور جذبات والی کمزوری اسے گناہگار بنا دے گی، اس لیے خاوند کے ساتھ ہی مر جانا بہتر سمجھتی ہے۔ میں ستی ہونے کو اچھا خیال کرتا تھا، مگر آج جب اپنی بہن کو ستی ہوتے ہوئے زندہ جلتے دیکھا تو مجھے معلوم ہوا کہ ہمارا مذہب کس قدر بے رحم ہے۔ میری بہن جلنا نہیں چاہتی تھی، وہ مجھ سے بہت محبت کرتی تھی۔ میری بہن کو گھسیٹ کر چتا تک لے جایا گیا، اس کے ہاتھ پاؤں رسیوں سے باندھ دیے گئے، میں اسے بچا نہ سکا۔ وہاں کم و بیش 150 لوگ موجود تھے، مگر سب مذہب کی زنجیروں میں بندھے ہوئے تھے، کوئی بھی اسے بچا نہ سکا۔ میں نے منہ دوسری طرف پھیر لیا تھا، مجھے لکڑیوں کے جلنے کی آوازوں کے ساتھ ساتھ میری بہن کی چیخوں کی آوازیں بھی سنائی دیتی رہیں۔ میں نے گھوم کر دیکھا تو شعلے بہت بلند ہو رہے تھے اور ان شعلوں میں مجھے بہن تڑپتی ہوئی چیختی ہوئی دکھائی دے رہی تھی۔ پھر بے رحم شعلوں نے اس کی چیخیں ہمیشہ کے لیے بند کر دی۔ مجھے غشی آنے لگی تھی، میں وہاں سے گھر کی طرف بھاگ آیا۔ مجھے ابھی تک بہن کی چیخیں سنائی دے رہی ہیں، مجھے اپنے مذہب سے نفرت ہو گئی ہے۔ عمران بلازری نے کہا کہ وہ مذہب ہی کیا جس سے انسانوں کو نفرت ہو جائے، وہ مذہب ہی کیا جو انسان کو جینے کے حق سے محروم کر دے۔ کوئی مذہب بربریت کی اجازت نہیں دیتا۔ میں تمہیں اپنے مذہب میں لانے کی کوشش نہیں کر رہا، بس اپنے مذہب کے متعلق بتا رہا ہوں کہ میرا مذہب عورت کے لیے بہت نرم ہے۔ اگر کسی عورت کا خاوند مر جائے تو اسے اجازت ہوتی ہے کہ وہ اپنی عدت پوری کر کے دوسری شادی کر لے، اور اس میں عمر کی بھی کوئی قید نہیں، بلکہ جوان عورت کی تو کوشش کر کے جلد دوسری شادی کر دی جاتی ہے۔ ہمارا مذہب اسلام عورت کو ذرا بھی جسمانی اذیت دینے کی اجازت نہیں دیتا۔ جگ موہن نے کہا کہ ہمارے پنڈت دودھ پیتے بچے کی قربانی کر دیا کرتے ہیں۔ ایسا اکثر ہوتا ہے کہ قحط سالی کا خطرہ ہو جائے یا سیلاب کا ڈر ہو تو یہ پنڈت کسی بھی معصوم کو پکڑ کر ذبح کر دیتے ہیں اور اس کی لاش جلا دی جاتی ہے۔ ابھی ہمارا راجہ غزنی سے شکست کھا کر آیا ہے تو پنڈتوں نے اسے کہا ہے کہ وہ ایک کنواری لڑکی کی قربانی دے تو اس کی شکست فتح میں بدل سکتی ہے۔ بلادری نے پوچھا کہ یہ قربانی کب دی جا رہی ہے؟ جگموہن نے جواب دیا کہ ابھی پنڈت کسی خاص رنگ شکل عمر کی جوان اور خوبصورت لڑکی کی تلاش میں ہیں۔ انہوں نے اعلان کر رکھا ہے کہ لوگ اپنی کنواری بیٹیوں کو مندر میں بھیجا کریں۔ لڑکیاں مندروں میں جاتی ہیں مگر پنڈتوں کو وہ خاص لڑکی نظر نہیں آئی۔ بلادری نے پوچھا کہ تمہاری کوئی بہن کنواری تو نہیں ہے؟ جگموہن نے جواب دیا کہ میری ایک چھوٹی بہن ہے جو کنواری ہے، مگر میں اسے مندر نہیں جانے دیتا۔ پاپا نے بھی اسے مندر جانے سے منع کر رکھا ہے۔ میری بہن بہت خوبصورت ہے، مجھے ڈر ہے کہ اگر وہ پنڈتوں کے سامنے آ گئی تو وہ اسے قربانی کے لیے منتخب کر لیں گے۔ عمران بلادری کو موقع مل گیا تھا۔ اس نے جگموہن کو اپنے مذہب کے بنیادی اصول سمجھاتے ہوئے کہا کہ ہمارا مذہب بنی نوع انسان کی فلاح و بہبود اور اس کے حقوق دینے کے لیے آیا ہے۔ جگموہن کا دل زخمی تھا، اسے عمران کی باتیں سن کر بہت تسکین ملی۔ تم نے اچھا کیا کہ اپنی بہن کو ان پنڈتوں سے چھپا رکھا ہے، بلادری نے کہا کہ راجہ جے پال کو اگر شکست ہوئی ہے تو اس میں اس کی اپنی ذاتی غلطی ہے۔ وہ اپنے آپ کو اور اپنی قوم کو فریب دے رہا ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ اسے تمہارے پنڈت فریب دے رہے ہیں۔ ہر کوئی بادشاہ یا مہاراجہ کی خوشنودی چاہتا ہے، ہر ایک کا اپنا طریقہ ہوتا ہے، اور یہ مسلمانوں میں بھی ہوتا ہے اور عیسائیوں میں بھی ہوتا ہے۔ پنڈت ہو یا مولوی، اس کے پاس مذہب کی پیشوائی ہوتی ہے، اس لیے وہ توڑ مڑوڑ کر اپنے بادشاہ کو خوش کر لیتا ہے۔ تمہارے پنڈتوں نے بھی یہی کیا ہے۔ راجہ جے پال کو یہ کہنے کی بجائے کہ اپنی غلطیوں اور سلطان کی کامیابیوں کو پرکھے اور اپنی فوج میں رد و بدل کرے، پنڈتوں نے یہ کہہ کر اس کا دل پرچایا ہے کہ دیوتا اس سے ناراض ہیں، لہذا وہ قربانی مانگتے ہیں۔ جگموہن نے پوچھا کہ کیا تمہارے مذہب میں بھی انسانوں کی قربانی دی جاتی ہے؟ عمران بلادری نے جواب دیا کہ نہیں، ہمارا مذہب اس کی اجازت نہیں دیتا، ہمارا مذہب اسے قتل کہتا ہے۔ اگر ہمارا مذہبی پیشوا کسی کو انسانی قربانی کے لیے تیار کرے گا تو وہ پیشوا قاتل کہلائے گا اور سزائے موت پائے گا۔ مسلمان میدان جنگ میں اپنی جانیں دیا کرتے ہیں اور یہی سلطان سبکتگین کی کامیابی کا راز ہے۔ میں تمہارے مذہب کی توہین نہیں کرنا چاہتا، حقیقت بیان کرنا چاہتا ہوں۔ ہم صرف ایک خدا کی عبادت کرتے ہیں، ہمارے کئی ایک خدا نہیں ہیں، اور ہمارا خدا پتھر اور مٹی کا بھی نہیں ہے۔ اپنی عقل استعمال کرو، یہ بت مندروں میں دھرے رہتے ہیں اور تم انہیں صرف مندروں میں ہی دیکھ سکتے ہو۔ یہ اپنے اوپر بیٹھی مکھی کو بھی نہیں اڑا سکتے۔ ان بتوں میں جان نہیں ہے، روح نہیں ہے۔ ہمت کرو،
एक बुत को तोड़ कर देखो, फिर देखना ये अपने टुकड़े जोड़ सकता है या नहीं, और तुम्हारा क्या बिगाड़ सकता है। हमारा खुदा सिर्फ मस्जिद में नहीं रहता, वह हर जगह मौजूद होता है और हमारे दिलों में भी रहता है। हमारी शाह रग से भी ज्यादा करीब है। वो किसी इंसान का खून नहीं मांगता और ना किसी कवारी को अपने सामने ज़िबा करवा कर खुश होता है। इमरान की बातों का जादू जगमोहन को मशहूर कर रहा था। उसकी एक वजह तो ये थी कि इमरान की जुबान में एक सहर था, और दूसरी वजह जगमोहन ने अपनी प्यारी बहन को जिंदा जलते हुए देखा था। ये इंसानी जज्बात थे जो पंडितों और पत्थर के हुदाओं पर गालब आ गए थे। इमरान ने उसे अपने मजहब से मुनहरफ कर दिया था। जगमोहन की आंखों से आंसू बह रहे थे और उसके चेहरे पर दहशत का सा समा था। उसे अपनी बहन अभी भी जलती हुई नजर आ रही थी। इमरान ने कहा कि तुम्हारा गम ऐसा है जो बांटा नहीं जा सकता। मैं हमदर्दी के दो चार अल्फाज कह सकता हूँ। अगर मैं तुम्हारे किसी काम आ सकता हूँ तो मुझे बताना। गम की हालत में हमदर्दी के दो चार अल्फाज भी मिल जाएं तो वो बहुत बड़ी नेमत होते हैं। जगमोहन इमरान बलादरी का मुरीद हो गया। वह इमरान की बातों को दिल में बिठाने लगा। एक रोज बलादरी को काम से छुट्टी थी। वो जगमोहन को अपने साथ शिकार पर ले गया। उसके पास एक तीर कमान था। यह भी मोहन के दिल को बहलाने के लिए बलादरी ने प्रोग्राम बनाया था। वो दोनों जंगल में दूर निकल गए। दोनों ने बहुत से परिंदे शिकार किए। जगमोहन ने बलादरी से कहा कि तुमने मुझसे ना हक इन परिंदों का खून करवाया है। मैं बरहमन ज़्यादा हूँ और बरहमन गोश्त नहीं खाते। बिलादरी ने कहा कि अगर तुम गोश्त खाओ तो तुम्हारे ख्यालात बदल जाएंगे। मैं तुम्हें आज गोश्त खिलाऊंगा। अगर पत्थर के किसी बुत ने तुम्हें कोई सजा दी तो वो मैं भुगतूंगा। बलादरी ने परिंदों के पर काटे, उन्हें साफ किया और लकड़ियां इकट्ठी करके उनको भूनने के लिए लकड़ियों पर रख दिया। नमक वगैरह बलादरी साथ लेकर गया था। परिंदे भून कर तैयार हो गए तो दोनों खाने के लिए बैठ गए। मोहन गोश्त को हाथ लगाने से डर रहा था, मगर इमरान के अल्फाज के जादू ने उसे खाने पर मजबूर कर दिया। मोहन ने एक परिंदा उठाया और उसको मुंह में डालकर चबाया तो उसे गोश्त का जायका अच्छा लगा। जिंदगी में पहली बार उसने गोश्त अपने मुंह में डाला था। उसको इतना भला महसूस हुआ कि उसने पूरा परिंदा खा लिया। जब मोहन बोला और खाऊंगा, वो एक और परिंदा खा गया। बलादरी ने कहा कि एक और खा लो। मोहन एक और खा गया। मोहन ने अब चौथे की तरफ हाथ बढ़ाया तो बलादरी ने उसे रोकते हुए कहा कि बस करो, तुम्हारा पेट गोश्त का आदी नहीं है, इसलिए पहली बार ही ज्यादा खाओगे तो पेट खराब हो जाएगा। तुम मेरे घर आते रहते हो, मैं तुम्हें गोश्त खाने का आदी बना दूंगा। तो मोहन ने बलादरी के मना करने के बावजूद एक और परिंदा खा लिया और बोला कि भागे दौड़ेंगे तो हजम हो जाएगा। उस रोज के बाद मोहन बलादरी के घर आता तो गोश्त की फरमाइश करता। बलादरी उसके लिए गोश्त तैयार करके रखा करता था। यह गोश्त का असर था या बलादरी की बातों का कि जगमोहन अपने मजहब से मुतनफर हो गया।